बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ जिन्होंने पाकिस्तान पर एक अरसा हुकूमत की और इस हुकूमत करने के दौरान में वो हर दुनिया की उस आसाइश से सब्र आज़मा और उस आसाइश से मुज़य्यन रहे जिसका किसी शख्स के जहन में सिर्फ़ और सिर्फ गुमान ही हो सकता है। मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ अपनी बीवी, अपने बच्चों, अपने छोटे भाई और उसके ख़ानदान के साथ पूरे पाकिस्तान में जहाँ चाहते जैसे चाहते ज़िंदगी गुजारते, मगर तारीख़ गवाह है कि जब कभी किसी शख्स ने अपनी ज़िंदगी की बहुत सी बहारें देखी हों तो वो कोई ना कोई ऐसी जगह भी ज़रूर देखता है जिसको देखना शायद उसके लिए बहुत अज़ियतनाक हो। बिल्कुल ऐसा ही इस दफ़ा शरीफ ख़ानदान के साथ हो रहा है और उन्हें जेल भेजा जा रहा है 10 साल के लिए, जबकि उनकी बेटी मरियम नवाज़ को 7 साल के लिए कैद किया जा रहा है और मरियम नवाज़ के शौहर यानी मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ के दामाद जनाब सफदर साहब को 1 साल की कैद सुनाई गई है। लेकिन नाज़रीन, आखिर इस मुल्क का 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रहने वाला शख्स जेल में कैसे रहेगा? जेल में इस शख्स के लिए किसी आम कैदी की निस्बत कौन सी ऐसी सहूलियात हैं जो इजाफी होंगी? ये बातें आज हम आपको बताएंगे इस वीडियो में। लेकिन अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी नीचे दी गई लिंक बार में मौजूद सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। इसके बाद वहीं पर मौजूद बेल आइकन को दबाकर आने वाली वीडियोस की अपडेट्स को ऑन कर लीजिए। अब किसी भी जुर्म में मुलव्विस फर्द का ठिकाना बिलाखिर जेल होता है, जहाँ के अपने कायदे कानून हैं। जेल पहुँचते ही कई अफराद को खुसूसी सहूलियात दे दी जाती हैं और उसे क्लास ए और बी कहा जाता है। क्लास ए और बी मिलने का मयार क्या है और इसमें कैदियों को क्या सहूलियात होती हैं, हम आपको बताते हैं कि जेल एक्ट 1978 के तहत पाकिस्तान में कैदियों के लिए 3 दर्जे मुख्तस हैं, जिन्हें ए, बी और सी कहा जाता है। ए और बी कैटेगरी को खुसूसी क्लास भी कहा जाता है। खुसूसी क्लास ग्रेड 16 या उससे ऊपर के किसी भी अफसर, कमीशन ऑफिसर या रुकने पार्लियामेंट को दी जा सकती है। ऐसे आम शहरी जो सालाना 6 लाख रुपए से जायद का टैक्स देते हों वो भी खुसूसी क्लास हासिल कर सकते हैं। ए कैटेगरी में आने वाले कैदी को टेलीविजन, फ्रिज और वाटर कूलर की सहूलत मैसर होती है, जबकि काम काज के लिए 2 मुशक्कती भी दे दिए जाते हैं। एक क्लास का कैदी हर 15 रोज बाद अपनी पसंद का खाना घर या बाहर से मंगवा सकता है। ए और बी क्लास के कैदी अपनी मर्जी के कपड़े भी पहन सकते हैं, जबकि बी कैटेगरी में मौजूद कैदी कम से कम ग्रेजुएट लेकिन साथ ही कैदे बामुशक्कत के मुजरिम भी होते हैं। इस वजह से उन्हें खुसूसी क्लास की दीगर सहूलियात तो हासिल होती हैं लेकिन मुशक्कती या खिदमतगार दस्तयाब नहीं होते। तीसरी कैटेगरी यानी कैटेगरी सी आम होती है, जहां तमाम कैदियों को एक ही जगह रखा जाता है, उन्हें कैदी नंबर दिया जाता है और उनके लिए कैदियों वाला लिबास पहनना लाजिम है। दूसरी जानिब अगर मुल्जिम आदि मुजरिम हो, रियासत के खिलाफ किसी कार्रवाई में मुलव्विस हो, जासूस हो, किसी कलदम या दहशतगर्द तंजीम का रुकन हो या फिर सीरियल किलर हो तो उसे किसी भी सूरत खुसूसी क्लास नहीं दी जा सकती। नाज़रीन, इन कैदियों को जब किसी भी जेल में कैद किया जाता है तो इन तमाम चीज़ों को देखा जाता है कि उसका कैद के बगैर आम दुनिया में क्या स्टेटस है। और अगर हम बात करें नवाज़ शरीफ की तो नवाज़ शरीफ एक ऐसे शख्स हैं जिन्हें कैद के दौरान बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की एक्स्ट्रा करिकुलर और एक्स्ट्रा वेगेंजा सहूलियात अता की जाएंगी, जिन सहूलियात में अपना खाना, अपना फ्रिज, 2 मुशक्कतियों की बजाय 4 मुशक्कती और कमरे में एसी भी दस्तयाब होगा। इनकी ज़िंदगी एक ऐसी ज़िंदगी होगी जो किसी भी पुरतईश होटल में किसी भी जेल के बाहर के शख्स की ज़िंदगी होती है। और नाज़रीन, इनको जेल के अंदर वो स्पेशल प्रोटोकॉल मिलता है जो प्रोटोकॉल किसी दूसरे शख्स की ज़िंदगी में मौजूद नहीं होता। जेलों में कैदियों के इंसानी हुकूक की तलफी और जेलों का गैर इंसानी माहौल हमारे निज़ाम ताज़ीर की एक तकलीफ दह हकीकत है। कैदियों की बड़ी अक्सरियत जेल में अपने कानूनी हुकूक से बेखबर होती है। हालांकि कवायद के तहत कैदियों को उनके हुकूक व फ़राइज़ से आगाह करना जेल इंतज़ामिया की जिम्मेदारी है। अपने हुकूक और जिम्मेदारियों से कैदियों की बेखबरी की एक वजह यह भी है कि उर्दू ज़ुबान में जेल एक ऐसा अमर है जिसके बारे में कोई भी किसी भी हवाले से अपने दिल में नरम गोशा नहीं रखता। अगर हम आपको ये बताएं कि सूबा सरहद समेत मुल्क के तमाम सूबों में जेलों की सूरत हाल कम व बेश एक जैसी है तो आपको यकीनन ये सुनकर कोई हैरत नहीं होगी, क्योंकि ये कोई नई बात नहीं है। मगर नाज़रीन, एक बात पर गौर कर लिया जाए कि जेल में जो इंसान बसते हैं तो वो भी इंसान। और अगर आपको ये बताया जाए कि जो सिफारिशात आपके आइन में मौजूद हैं उनके मुताबिक जेल के कैदियों का क्या सिनारियो है
تو قیدیوں کے لیے غذا کا جو موجودہ سکیل ہوتا ہے وہ بہت ہی کم ہے، یعنی کہ جو کھانا انہیں دیا جاتا ہے وہ بہت گھٹیا ہوتا ہے، جبکہ سیاسی قیدیوں کو اعلیٰ درجے کے قیدیوں میں شامل کیا جاتا ہے۔ جو سیاسی قیدی جیسے کہ میاں محمد نواز شریف کی آج بات کر رہے ہیں، ان کو خصوصی پروٹوکول ملتا ہے، اور اس خصوصی پروٹوکول کی وجہ یہ ہوتی ہے کہ یہ شخص 3 مرتبہ پاکستان کو انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ ریپریزنٹ کر چکا ہے۔ یہ پاکستان کا وزیر اعظم یعنی کہ پاکستان کا سب سے سپریم لیڈر رہا ہے۔ تو ناظرین، یہ وہ ایسی سفارشات ہیں اور یہ ایسی جیسے کہ ان کو یہ ایک اضافی سہولت بھی ملتی ہے کہ وہ جس بھی شخص کو چاہیں 15 دنوں کے بعد فون کر سکتے ہیں، اپنا کھانا اپنے گھر سے منگوا سکتے ہیں، اور کھانا کھانے سے پہلے اسے ٹیسٹ بھی کروا سکتے ہیں۔ اور ان کی جو کیٹیگری ہے وہ ایون فیلڈ ریفرنس میں قید کی سزا پانے کے باوجود، اگر ہم یوں بات کریں کہ میاں محمد نواز شریف کو کیا زندگی ملے گی، تو ناظرین ان کی زندگی بہت ہی پرتعیش ہوگی، جبکہ ان کی صاحبزادی اور داماد بھی ٹیلی ویژن، رسالے اور اخبارات کی سہولت سے مستفید ہوں گے۔ اطلاعات کے مطابق 3 بار ملک کا وزیر اعظم رہنے کی وجہ سے سابق وزیر اعظم نواز شریف نہ تو عام قیدیوں جیسی زندگی گزاریں گے اور نہ ہی انہیں جیل میں قید و بند کی صعوبتیں برداشت کرنا پڑیں گی۔ اطلاعات کے مطابق نواز شریف کو جیل میں 1 کلاس فراہم کی جائے گی، جبکہ قید بامشقت میں ان سے دفتری امور انجام دلائے جائیں گے۔ مریم نواز اور کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کو بھی جیل میں B کلاس فراہم کی جائے گی، انہیں B کلاس گریجویٹ ہونے کی وجہ سے فراہم کی جائے گی۔ اطلاعات کے مطابق نواز شریف اور ان کی صاحبزادی مریم، داماد کیپٹن صفدر، ان کو بھی جیل پہنچتے ہی قیدی نمبر الاٹ کر دیا جائے گا، جبکہ انہیں جیل میں کال کوٹھڑی میں نہیں رکھا جائے گا، اور نہ ہی انہیں اس چیز کی پابندی کرنی پڑے گی کہ وہ عام جیلیوں جو جیل کے قیدی ہوتے ہیں ان جیسا لباس پہنے، کیونکہ ان کو اس چیز کی کھلی آزادی ہے کہ وہ جیسے چاہیں وہ کپڑے وہاں پر پہن سکتے ہیں، کیونکہ انہیں جیل میں کسی بھی حوالے سے مطلب جیل کے جو عام قیدیوں کی جو C کلاس کے قیدیوں کی ہوتی ہیں ساری بازگشت، اس میں سے نہیں گزرنا پڑے گا۔ تو ناظرین، یہ ایک ایسا ایج ہے جو کسی عام شخص کو نہیں ملتا، اور یہ ایج جو ہوتا ہے یہ صرف اور صرف اسی لیول کے قیدیوں کو ملتا ہے جس لیول کے قیدی میاں محمد نواز شریف ہیں اور ان کی بیٹی مریم نواز ہیں، اور ان کے داماد جو ہیں وہ ایک سیاسی رکن ہونے کے، ایک سیاسی کارکن ہونے کے اور ایک سیاسی فگر ہونے کے علاوہ پہلے کیپٹن بھی رہ چکے ہیں، اور فوج کا جو بھی شخص ہوتا ہے جیل میں اس کو ایکسٹرا ایج ہمیشہ عنایت کیا جاتا ہے۔ ایک نجی اخبار کی رپورٹ کے مطابق سابق وزیر اعظم اور ان کی جو بیٹی ہے وہ احتساب عدالت سے سزا یافتہ ہونے کے باوجود عام قیدیوں جیسی زندگی نہیں گزاریں گے، اور ان کو A کلاس کیٹیگری میں رکھا جائے گا۔ اور یہ واضح رہے کہ ماضی میں بھی بہت سے سیاستدانوں کو جیل کی ہوا کھانی پڑی، لیکن انہیں سلاخوں کے پیچھے بھی ایک پرتعیش زندگی دی گئی، جبکہ سیاسی کارکن اوپر عام قیدی ان تمام سہولیات سے عاری ہوتے ہیں۔ اور نواز شریف جیسے قیدی کو جو کہ A کلاس میں رہتے ہیں انہیں 2 خانسامے بھی دیے جاتے ہیں جو کہ جیل میں ان کا سارا کام کرتے ہیں، اور ان کو خود کسی بھی کام کرنے کا نہیں کہا جاتا۔ ان کی ابھی آمد ہوئی نہیں جیل میں، جبکہ سپرنٹینڈنٹ سینٹرل جیل اڈیالہ راولپنڈی سعید اللہ نے کہا ہے کہ اڈیالہ جیل میں کسی قسم کے خاص انتظامات نہیں کیے گئے، اور یہی کہا جاتا ہے کہ جیل میں صفائی سمیت دیگر انتظامات پہلے سے بہت بہتر ہیں، روزانہ کی بنیاد پہ صفائی کی جاتی ہے۔ اور سعید اللہ خان نے ایک نجی اخبار سے گفتگو کرتے ہوئے یہ کہا کہ میاں نواز شریف اور دیگر شریک ملزمان کی جیل میں آمد کی صورت میں انہیں عام قیدیوں کی طرح رکھا جائے گا، جو کہ آپ بھی جانتے ہیں اور ہم بھی کہ سراسر ناممکن ہے، کیونکہ میاں محمد نواز شریف اگر اس جیل میں آ رہے ہیں تو اس جیل کا نظام ان کی مرضی اور منشا کے مطابق ہوگا، اور وہ کسی بھی حوالے سے ایسی زندگی نہیں گزاریں گے جیل میں جو زندگی ان کے شایان شان نہ ہو، کیونکہ اس ساری عمر جاتی عمرہ اور مری جیسے پرصحت مقامات پر زندگی گزارنے والے اشخاص کو اگر گندگی میں رکھا جائے گا تو وہ دنوں میں بیمار ہو سکتے ہیں۔ اور یہ جو ان کا ڈرامہ ہمیشہ سے چلتا آتا ہے جس میں وہ خود کو بیمار قرار دلواتے ہیں اور مختلف قسم کی نیگیٹو اور فیک رپورٹس تیار کرواتے ہیں، وہ شاید حقیقت میں تبدیل ہو جائیں، اور ان کو حقیقت میں تبدیل ہونے سے کوئی روک نہیں سکتا، کیونکہ جیل میں بہت زیادہ گندگی ہوتی ہے۔ لیکن ناظرین، چاہے کچھ بھی ہو،
جتنی مرضی سہولیات مل جائیں، ایک دن ایسا آتا ہے جب انسان کو جیل کی ہوا کھانی پڑتی ہے، اور قید ہے، پنجرہ جتنا بھی خوبصورت کیوں نہ ہو۔ لہٰذا ہمیں اپنے ایسے آخر سے بچنے کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے توبہ کرنی چاہیے اور دعا کرنی چاہیے کہ مالک و خالق کائنات حق حلال کا رزق عطا کرے تمام مسلمانوں کو، اور کسی بھی حوالے سے کسی دوسرے کے پیسے پر ڈاکہ ڈالنے یا چوری یا رہزنی کرنے سے خالق و مالک کائنات ہم سب کو محفوظ رکھے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے دیکھتے رہیے ہمارا چینل۔ السلام علیکم۔